लाहौर में ठंडी ठंडी हवाओं और सुनमई बादलों का राज। मौसम खुशगवार। सुबह सवेरे दर्जा हरारत 23 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 31 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज शाम तक शहर में बारिश का भी इम्कान है। खित्ते की हालिया सूरत हाल में अवामी रिलीफ को अव्वलीन तरजीह है। गुज़िश्ता 3 हफ्तों में जिस कदर मुमकिन हो सका आवाम को रिलीफ फराहम किया। बरवक्त फैसलों की बदौलत मुल्क में पेट्रोलियम मसनूआत की मुनासिब मकदार मौजूद है। तेल की कीमतों को बढ़ने से रोकने के लिए 125 अरब रुपए की खती रकम तरक्याती बजट में कटौती करके दी। वज़ीर-ए-आज़म का ईंधन की बचत किफ़ायतशारी इक़दामात पर जायज़ा इजलास से खिताब। मियां शहबाज शरीफ ने कहा, सूबाई हुकूमतें मोटरसाइकिलों और रिक्शा मालिकान को रजिस्ट्रेशन के लिए तमाम सहूलियत फराहम करे। आवाम बचत मुहिम में हुकूमत का साथ दे। गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें। दफातर और काम की जगहों पर टेली कॉन्फ्रेंस को तरजीह दी जाए। मशरिक़ वस्ता की आग ने उड़ानें रोक दी। फ़िज़ाई ऑपरेशन फिर खटाई में पड़ गया। 56 बैनुल अक़वामी परवाज़ें मनसूख। कराची एयरपोर्ट से दोहा, कुवैत, बहरीन, ईरान, इराक़, दुबई और रियाद की 25 दो तरफ़ा परवाज़ें मअतल रहीं। इस्लामाबाद से 9, पेशावर से 10 और लाहौर से दोहा और दुबई की 5 परवाज़ें मनसूख हुईं। शारजा, अबू धाबी के फ़ज़ाई राब्ते भी मुनक़ता हो चुके हैं। जेट फ्यूल की कीमतों में 5वीं बार इजाफा। हवाई सफ़र महंगा नहीं, महंगा तरीन हो गया। कमर्शल तैयारों के लिए जेट फ्यूल की कीमत में 5 रुपये फ़ी लीटर इजाफा। नई कीमत 475 रुपये 97 पैसे की नई बुलंद तरीन सतह पर पहुँच गई। 1 मार्च से अब तक जेट फ्यूल की फ़ी लीटर कीमत 288 रुपये का इजाफा रिकॉर्ड। पूरी दुनिया में पाकिस्तान का एक नाम बन गया और मैं समझता हूँ कि जो मुल्कों की हम इनको होस्ट कर रहे हैं, ये बहुत बड़ा कारनामा है। इंशाल्लाह आई विश देम सक्सेस। दुनिया भर में पाकिस्तान का नाम रोशन। ईरान, अमेरिका कशीदगी रुकवाने में किरदार अदा करना मुल्क के लिए बड़ा एजाज़ है। चेयरमैन सैनिक सैयद रज़ा यूसुफ गिलानी ने कहा कि दोस्त मुस्लिम ममालिक के मुज़ाकरात की मेज़बानी करना पाकिस्तान का बहुत बड़ा कारनामा है। उन्होंने उम्मीद ज़ाहिर की है कि इन मुज़ाकरात के नतीजे में ख़ित्ते में पायदार अमन कायम हो जाएगा। सऊदी अरब की हुकूमत बेहतरीन इंतजामात कर रही है। अभी आप देखें, रमजान में जंग है, हालांकि सऊदी अरब पे हमले हो रहे हैं, लेकिन किसी जायर को कोई नुकसान नहीं हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह हर चीज वाफर की है उन्होंने। ना पानी की कमी, ना खाने की कमी, ना खजूर की कमी, ना गावे की कमी, बिल्कुल वही मामूलात रहे। हालांकि बाकी सारी दुनिया जो है, खलीजी ममालिक इस वक्त जिस सूरत हाल में है वो आपको भी पता है, मुझे भी पता है, ज़राए अबलाग को भी पता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सऊदी अरब से ना कोई फ्लाइट कैंसिल हुई। अमरीकी सदर ट्रंप का बयान गैर जिम्मेदाराना। सऊदी वली अहद आलम इस्लाम का फ़ख्र हैं। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा काउंसिल हाफिज़ ताहिर अशरफी का सख्त रद्द अमल। कहा कि सऊदी वली अहद बहादुर, सब्र की सलाहियत और आलमी साजिशों को समझते हैं। सऊदी वली अहद ईरान पर हमला करने के हामी नहीं। सऊदी अरब, पाकिस्तान और तुर्की खत्ते में अमन के लिए कोशां हैं। दिल के मरीजों की बड़ी मुश्किल आसान। वज़ीर-ए-आला पंजाब का इनकलाबी कार्डिक सर्जरी प्रोग्राम शुरू हो गया। 9 सरकारी और 15 निजी अस्पतालों में अब मुफ्त इलाज मुमकिन है। 3 अरब रुपए मुख्तस। पहले मरीज का ऑपरेशन कामयाब। 6 माह में वेटिंग लिस्टें ख़त्म करने का हदफ। अद्वियात की कीमतों में इजाफे की अफवाहें दम तोड़ गई। ड्रैप ने तमाम खबरों को मुस्तरद कर दिया। इंसुलिन और जान बचाने वाली अद्वियात बदस्तूर पुरानी कीमतों पर दस्तयाब। तर्जुमान के मुताबिक फार्मा कंपनियां लिस्टेड अद्वियात की कीमतों में अज़ खुद इजाफे की मजाज नहीं। आवाम किसी भी किस्म की गलत मालूमात पर कान न धरें। लेडी वेलिंगटन अस्पताल में वीडियो बनाना डॉक्टर्स को महंगा पड़ गया। 5 लेडी डॉक्टर्स की पोस्ट ग्रेजुएट ट्रेनिंग मुअत्तल कर दी गई। डॉक्टर तैयबा, माहम, जैनब, आयशा और आमना की ट्रेनिंग भी ख़त्म कर दी गई। महकमा हेल्थ ने PMDC और CPSP को ख़त लिख दिया। वज़ीर सैयद ख्वाजा सलमान रफ़ीक ने डिसिप्लिन की खिलाफवर्जी पर सख्त एक्शन का इंदिया दे दिया।
خواتین کی خود مختاری اور صلاحیتیں میرے دل کے قریب ہیں. ویمن لیڈر ایوارڈ کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ عورت کے لیے خود مختاری کا سفر آسان نہیں. پنجاب کی بیٹیاں ہر شعبے میں اپنی کامیابیوں کا لوہا منوا رہی ہیں. PSL 11 میں ڈبل دھمال. پہلے میچ میں کوئٹہ گلیڈی ایٹرز نے حیدرآباد کنگز مین کو 40 رنز کے ساتھ شکست دے دی. حیدرآباد کی ٹیم 175 رنز کے تعاقب میں 8 وکٹوں پر 134 رنز بنا سکی. کوئٹہ گلیڈی ایٹرز نے 8 وکٹوں پر 174 رنز بنائے تھے. شامل حسین 54 اور حسن نواز 53 رنز بنا کر نمایاں رہے. PSL کے دلچسپ اور سنسنی خیز مقابلے. کراچی کنگز نے سنسنی خیز مقابلے کے بعد لاہور قلندرز کو 4 وکٹوں سے ہرا دیا. 129 رنز کا ہدف آخری اوور کی تیسری گیند پر حاصل کر لیا. محمد وسیم 38 رنز کے ساتھ نمایاں رہے. آصف آفریدی نے 2 گیندوں پر 1 چھکے اور 1 چوکے کی مدد سے ٹیم کو فتح دلائی. PSL 11 میں سیکیورٹی پروٹوکول کی خلاف ورزی. لاہور قلندرز کے کھلاڑیوں نے سیکیورٹی سٹاف کی بات نہ مانی. شاہین آفریدی اور سکندر رضا مہمانوں کو کمرے میں لے گئے. DIG آپریشنز نے PCB کو مراسلہ لکھ دیا. سیکیورٹی کوڈ آف کنڈکٹ پر عمل درآمد یقینی بنانے کا مطالبہ. بادامی باغ میں چھت مکینوں پر قہر بن کر ٹوٹ پڑی. گھر کی چھت گرنے سے 2 افراد جان کی بازی ہار گئے، 2 زخمی. ریسکیو ٹیموں نے موقع پر پہنچ کر ملبے تلے سے 2 افراد کو زندہ نکال لیا. 25 سالہ قاسم اور 11 سالہ اویس دم توڑ گئے. 18 سالہ صباحت اور 45 سالہ پروین ہسپتال منتقل کر دی گئی. ریسکیو حکام کے مطابق گھر کی چھت TR گارڈر کی بنی ہوئی تھی. خرابی یا سسٹم ہی خراب. لاہور آنے اور جانے والی ٹرینیں گھنٹوں تاخیر کا شکار. پاکستان ایکسپریس 4.25 گھنٹے لیٹ. تیزگام ایکسپریس 2 گھنٹے. کراکرم ایکسپریس 10 گھنٹے لیٹ ہو گئی. پاک بزنس ایکسپریس 4 گھنٹے. کراچی ایکسپریس 2 گھنٹے تاخیر کا شکار. ملت ایکسپریس، رحمان بابا ایکسپریس، علامہ اقبال ایکسپریس، عوامی ایکسپریس بھی گھنٹوں تاخیر کا شکار ہوئیں. نشتر کالونی کے علاقے دھلو خرد میں نوجوان کی پوری اسرار ہلاکت. سر میں گولی لگنے سے 25 سالہ طلحہ زندگی کی بازی ہار گیا. جائے وقوع کے قریب سے پسٹل اور گولی کا خول مل گیا. فورینزک ٹیموں نے شواہد اکٹھے کر لیے. پولیس نے ضروری کارروائی کے بعد لاش پوسٹ مارٹم کے لیے مردہ خانہ منتقل کر دی. شادی کی خوشیاں ماتم میں بدل گئیں. تھانہ ہیر کی حدود میں ہوائی فائرنگ سے 6 سالہ بچی زخمی. پولیس نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے فائرنگ میں ملوث 10 ملزم گرفتار کر لیے. ترجمان DIG آپریشن کے مطابق زخمی بچی کو ہسپتال منتقل کر دیا ہے. DSP برقی بھاری نفری کے ہمراہ موقع پر پہنچے. ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر دیا. اشتہاریوں کی گرفتاری کا ٹاسک پورا نہ کرنا مہنگا پڑ گیا. لاہور سٹی ڈویژن کے متعدد SHOs کو سزائیں سنا دی گئیں. فرائض میں غفلت برتنے پر SP سٹی ڈویژن محمد بلال احمد نے ان کی تنزلی کے احکامات جاری کیے. شہر میں امن و امان کی بہتری کے لیے اشتہاریوں کو پکڑنے کا خصوصی ٹاسک دیا گیا. متعلقہ افسران نے اپنے فرائض کی ادائیگی میں مجرمانہ غفلت برتی اور ٹاسک مکمل کرنے کی بجائے غیر سنجیدہ رویہ اختیار کیا. کارروائی کا نشانہ بننے والے افسران میں سید نبیل محسن، محمد یونس، اختر حسین، عثمان یونس، توصیف احمد، شیخ کاشف یوسف، فاروق مشتاق، سہیل لیاقت، علی زہیب مقبول، آصف ذوالفقار، زاہد حسین، طاہر مسعود، ظہیر احمد، فیصل بھٹی اور محمد اعظم شامل ہیں. کرپٹ انچارج انویسٹیگیشن شالمار عالم لنگڑیال کے خلاف انتظامیہ کا بڑا ایکشن. DIG انویسٹیگیشن سید ذیشان رضا کی IG پنجاب عبدالکریم سے اہم ملاقات ہوئی. سید ذیشان رضا نے عالم لنگڑیال کو فوری عہدے سے ہٹا دیا. انسپیکٹر عالم لنگڑیال کو کلوز ٹو ہیڈ کوارٹر کرنے کے احکامات جاری. ذرائع کے مطابق کارروائی کرپشن کی شکایات اور فرائض میں غفلت برتنے پر کی گئی. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کی وزیر مملکت عبدالرحمان کانجو سے ملاقات کی گئی. والدہ کی وفات پر تعزیت. گورنر کی پیپلز پارٹی راولپنڈی کے ڈویژنل صدر اشر حیات کے والد ڈاکٹر سکندر حیات کی نماز جنازہ میں بھی شرکت. گورنر پنجاب نے سیکریٹری جنرل پنجاب اسمبلی عامر حبیب کی والدہ کی وفات پر بھی ان کے گھر جا کر تعزیت کی.
سردار سلیم حیدر خان نے کہا، والدین کے انتقال سے بڑا کوئی اور انسانی نقصان نہیں ہو سکتا۔ سیکریٹری زراعت افتخار علی سہو نے آم کو جنوبی پنجاب کی پہچان قرار دے دیا۔ کہتے ہیں، پاکستانی آم ذائقے اور کوالٹی کے لحاظ سے دنیا بھر میں منفرد پہچان رکھتے ہیں۔ مینگو سیکٹر کی بہتری کے لیے خصوصی اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ سیکریٹری زراعت افتخار علی سہو کی زیر صدارت ملتان میں آم کی برآمد میں اضافے کے لیے مشاورتی سیشن، تمام اسٹیک ہولڈرز کی شرکت۔ تعلیمی میدان سے اچھی خبر، پنجاب یونیورسٹی میں انڈر گریجویٹ پروگرامز میں داخلوں کے لیے انٹری ٹیسٹ کا آغاز۔ ایڈمیشن ٹیسٹ کی رجسٹریشن شروع، ترجمان کے مطابق داخلے کے لیے ایڈمیشن ٹیسٹ لازمی ہے۔ رجسٹریشن کی آخری تاریخ 25 مئی مقرر، انٹری ٹیسٹ 14 جون کو متوقع ہے۔ تمام بڑے شہروں میں ٹیسٹ کا انعقاد ہوگا۔ آئی جی پنجاب کا منشیات کے بڑے ڈیلرز، اسمگلرز کے خلاف کریک ڈاؤن تیز کرنے کا حکم۔ رواں سال 11,000 منشیات فروش گرفتار، 10,975 مقدمات درج، 6 کلو سے زائد چرس، 706 کلو ہیروئن برآمد کر لی گئی۔ لاہور میں 1148 منشیات فروش گرفتار، بھاری مقدار میں منشیات برآمد۔ شاپنگ پر آئی خواتین سے چھیڑ چھاڑ اور ہراساں کرنے والا ملزم کریم پارک سے گرفتار۔ ملزم نے پی آئی اے روڈ پر شاپنگ کے لیے آئی خواتین کو ہراساں کیا تھا۔ ملزم کو ویڈیو وائرل ہونے پر کارروائی کر کے گرفتار کیا گیا۔ لاہور میں قاتل کیمیکل ڈور کی ترسیل ناکام بنا دی گئی، 2 ڈیلر پولیس کے ہتھے چڑھ گئے۔ عثمان اور اسد سے لاکھوں روپے مالیت کی 38 قاتل کیمیکل ڈور کی چرخیاں برآمد۔ ملزم علاقہ غیر سے کیمیکل ڈور منگوا کر مختلف علاقوں میں سپلائی دیتے تھے۔ کاہنہ پولیس کی پتنگ بازوں کے خلاف چھاپہ مار کارروائیاں، 21 ملزم گرفتار، 100 سے زائد پتنگیں اور متعدد کیمیکل ڈور کی چرخیاں برآمد کر لی گئی۔ ایس پی ماڈل ٹاؤن جہانداد اکرم نے شہریوں کو پتنگ بازی سے گریز کے لیے خبردار کر دیا۔ جرائم پیشہ عناصر جہاں مرضی چھپ جائیں، بچیں گے نہیں۔ ہربنس پورہ پولیس نے ڈکیتی نقب زنی کے مقدمات میں مطلوب ملزم کو ڈھونڈ نکالا۔ عبدالرحمان نے 1.5 سال قبل ڈکیتی کے دوران فائرنگ کر کے شہری کو زخمی کر دیا تھا۔ پولیس کے تفتیش پر ملزم فر اعتراف جرم کرنے لگا۔ شہریوں سے چھینے گئے لاکھوں روپے مالیت کے فانڈز اور نقدی برآمد۔ اشتہاریوں کے گرد شکنجہ سخت کر دیا گیا، 7 اشتہاریوں سمیت 40 عادی مجرم گرفتار، ملزمان سے اسلحہ برآمد، 14 مشکوک گاڑیاں اور موٹر سائیکلیں تھانوں میں بند کر دی گئیں۔ ڈولفن اور پی آر یو کی ہفتہ وار کارکردگی رپورٹ جاری۔ شاہدرہ ٹاؤن میں نقب زنی کی وارداتوں میں مطلوب 2 رکنی گینگ گرفتار، ترجمان کے مطابق ملزم واحد اور عدیل سے چوری شدہ گھڑیاں، نقدی اور غیر قانونی اسلحہ برآمد کر لیا گیا۔ ملزمان نے چند روز قبل دکان سے قیمتی سامان کا صفایا کیا تھا۔ شفافیت کا سفر، 25واں JCAT کا کامیابی سے مکمل ہو گیا۔ کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کے زیر اہتمام لاہور اور ملتان میں بیک وقت امتحان کا انعقاد کیا گیا۔ مجموعی طور پر 4,470 امیدواروں نے شرکت کی۔ 3,133 لاہور اور 1,337 ملتان کے مراکز میں شریک ہوئے۔ امتحان میں 62 بین الاقوامی امیدوار بھی شامل ہوئے۔ وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر محمود ایاز اور نشتر میڈیکل یونیورسٹی کی وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر مہناز خاکوانی نے مراکز کا دورہ کر کے انتظامات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ شہر کی خوبصورتی کے لیے لیسکو کا ایکشن، چیف ایگزیکٹو انجینئر محمد رمضان بٹ کا کوئنز روڈ، موہنی روڈ اور گلبرگ میں جاری بیوٹیفیکیشن مہم کا دورے کے دوران پول سٹرکچر کی بہتری، تاروں کی بلڈنگ اور ترتیب کے عمل کا معائنہ کیا۔ محمد رمضان بٹ کی بیوٹیفیکیشن کے تمام کام وقت پر مکمل کرنے کی ہدایت کر دی۔ لاہور ریس کلب میں ڈربی ریس کے 8 دلچسپ مقابلے۔ ڈربی ریس دیکھنے کے لیے چیئرمین سینٹ
सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी, जहांगीर तरीन, अली तरीन और ओन चौधरी की खसूसी शिरकत। घोड़ी एडन क्वीन ने पहले मुकाबले में फतह अपने नाम की। जो पीटर ने 5वीं मुकाबले में रेस जीतकर 64 लाख रुपए का इनाम अपने नाम किया। शौकीन अफराद की बड़ी तादाद घोड़ा दौड़ से लुत्फ उठाई गई। शाह हुसैन की तालीमात, अमन और मोहब्बत का गहवारा तसव्वुफ कॉन्फ्रेंस में रूहानी विजन पर जोर। 438वें उर्स पर कॉन्फ्रेंस की सदारत सेक्रेटरी औकाफ डॉक्टर एहसान भुट्टा ने की। मुमताज़ उलमा, मशाइख, दानश्वरों और ज़ायरीन की कसीर तादाद में शिरकत। डॉक्टर एहसान भुट्टा ने कहा, हज़रत शाह हुसैन का पैगाम मोहब्बत और इंसानी हमदर्दी का दर्स देता है। और हज़रत माधू लाल हुसैन के उर्स मुबारक का तीसरा रोज़ अकीदतमंदों का जम गफ़ीर उमड़ आया। उर्स के मौके पर महफिल समा और कुरान ख्वानी का खसूसी एहतमाम। ज़ायरीन का कहना था कि सिक्योरिटी और इंतज़ामात मिसाली हैं, यहाँ से अमन व अमान का पैगाम लेकर जा रहे हैं। लाहौर की फ़ज़ा दरवेश की अकीदत में डूबी हुई है। अब वो नहीं है, काफ़ी तब्दीली है लोगों को, यानी कि दौर ही ऐसा आ गया कि हर बंदा अपनी, पहले कोई वक्त होता था कि दूर दूर तक रश होता था, अब वो मेला देखने को नहीं मिलता। बाकी ठीक है, लोग आ रहे हैं, आप भी जो मोहब्बत करते हैं इनसे, जिनको इनकी तालीमात का पता है, जो इनसे मोहब्बत करते हैं वो बसते हैं, वो अभी आ रहे हैं।